ईरान आबनाए हुर्मुज़ पर डटा हुआ है। तेल की कीमतें हैं वो $90 फी बैरल को क्रॉस कर गई हैं। 4 दहाइयों से जारी एक तनाज़ा जो एक कदम के तौर पर सामने आया है। PKK के बारे में आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे और तुर्की ने ऐसा क्या किया है, इन तमाम चीज़ों की तफसीलात आज की वीडियो में मौजूद है। मशरिक़ वुस्ता से लेकर यूरोप तक के हालात तेज़ी से बदल रहे हैं। हो क्या रहा है, तवारे पाकिस्तान के साथ जुड़े रहिए ताकि आप इन तमाम चीज़ों को जान सकें और समझ सकें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं तवारे पाकिस्तान और मैं हूं सोफिया सिद्दीकी। इस प्लेटफॉर्म से हम आपके लिए लेकर आते हैं वो अपडेट्स जिनके ज़रिए आप समझ सकते हैं कि ख़ित्ते में क्या हो रहा है, आपकी दुनिया में क्या होने वाला है और आपका फ्यूचर कैसे किस डोमेन में दाखिल हो रहा है। वाज़े तौर पे अगर कहा जाए तो हम आपको बताते हैं वो तमाम अपडेट जो जियो पॉलिटिक्स और जियोग्राफी और जियो वॉरफेयर्स के अकॉर्डिंगली उस डोमेन में घूम रही होती है। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, मुस्तनद मालूमात के साथ हमारे साथ जुड़ी रहिए। जब हमने वीडियो के आगाज़ में कहा कि मशरिक़ वुस्ता से लेकर यूरोप तक के हालात बदल रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि कुछ बड़ा हुआ है। शाम में गुज़िश्ता 24 घंटों के हवाले से एक बड़ी ख़बर आई है। शाम की अदलिया ने साबिक़ सदर बशारुल असद को कत्ल, तशद्दुद और इंसानियत के ख़िलाफ़ होने वाले जराइम के मुजरिम करार देते हुए उनकी गैर मौजूदगी में सज़ाए मौत का हुक्म सुना दिया है। दूसरी जानिब आबनाए हुर्मुज़ के बंद हो जाने की वजह से तेल की जो कीमतें हैं उसके बढ़ने का रुझान तेज़ी से बढ़ रहा है और $90 फ़ी बैरल को क्रॉस कर चुकी है। और इसके अलावा तुर्की के जंगजुओं की जुज़वी PKK और इसी दौरान तुर्की की पार्लियामेंट में माफ़ी और सज़ाओं की मअतली का रास्ता खुल गया है। 40 दहाइयों पर मुश्तमिल ये जंग क्या ख़त्म होने वाली है? अब इन तमाम चीज़ों के साथ साथ सवाल ये बनता है, क्या मशरिक़ वुस्ता एक नए नक्शे की तरफ बढ़ रहा है? ये कहना वैसे तो बहुत अर्ली है, लेकिन अल्टीमेटली ये चीज़ें किसी दुनिया के एक नए नक्शे की तरफ जाती हुई नज़र आ रही हैं, जहां हम बार बार आपको बता रहे हैं कि नाउ द सिचुएशन आर मूविंग टूवर्ड्स द ब्लॉक। दुनिया एक नए ब्लॉक की शक्ल अख्तियार करने वाली है जिसको मेटेरियलाइज़ करना शुरू कर दिया गया है। यानी कि अगर एशिया की बात की जाए जिसमें पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, इंडिया, ये तमाम ममालिक शामिल हैं और इनके साथ मौजूद है चाइना और रशिया। इस ज़ोन को जो एशिया पैसिफिक ज़ोन है ये एक अलहदा ज़ोन बनने जा रहा है और इसके बाद यूरोप के कुछ ममालिक और अफ्रीका के कुछ ममालिक मिलकर अपना एक अलाइंस बनाने जा रहे हैं। एंड फर्दर मोर अगर डिस्कस की जाए तो अमेरिका अपने रिसोर्सेज को ग्रीनलैंड तक महफूज कर रहा है ताकि वो बेहतर अंदाज में इस तरफ चल सके। बशारुल असद की सज़ाए मौत की ख़बर से अगर हम आज का आगाज़ करें तो गुज़िश्ता 24 घंटों में डेवलप होने वाली ये एक बहुत बड़ी ख़बर है। शाम से आ रही है, ऐसे वक्त में आ रही है जब शाम में यमनी लोग भी आवाज़ उठाना शुरू हो गए हैं। होसीस का भी इशू बढ़ रहा है। शाम के बॉर्डर पे लेबनान और ईरान अमेरिका के जंग और इज़राइल के साथ जंग में मुब्तला हैं। ताहम इस खबर की अगर तफसील की तरफ जाएं, शाम की अदालत ने साबिक़ सदर बशारुल असद को कत्ल, तशद्दुद और इंसानियत सोज़ जराइम के नतीजे में उनकी गैर मौजूदगी में उन पर सज़ाए मौत की सज़ा सुना दी है। ये फ़ैसला 2011 में शुरू होने वाले शाम के तनाज़े के दौरान मुबैना तौर पर संगीन खिलाफ वर्जी करने के बाद शुरू हुआ था। अदालत ने बशारुल असद के अलावा 7 मज़ीद मफरूर लोगों को जो कि इस वक्त यमन में मौजूद नहीं है सज़ाए मौत का हुक्म दिया है। इनमें साबिक़ सदर के भाई यानी कि बशारुल असद के भाई माहिर अल असद और उसके अलावा साबिक़ वज़ीर दिफ़ा फ़हद जासिम और भी कुछ अहम शख्सियात शामिल हैं। इन तमाम अफराद को कत्ले उमद और ऐसे तशद्दुद का मुजरिम करार दिया गया है जिसकी वजह से उनको सज़ाए मौत की सज़ा दी गई है। ये शाम के अंदर बशारुल असद के ख़िलाफ़
پہلا فیصلہ ہے جو عدالت نے دیا ہے۔ جب دسمبر 2024 میں ان کی حکومت ختم ہوئی تھی تو وہ روس چلے گئے تھے، اس وقت بھی وہ روس میں مقیم ہے۔ بشار الاسد 2000 میں اپنے والد حافظ الاسد کے بعد ملک کے صدر بنے تھے۔ ان کے خاندان پر حکمرانی کی 5 دہائیوں سے زیادہ کا عرصہ محیط ہے۔ 2011 میں جمہوریت اور سیاسی اصلاحات کے مطالبہ شروع ہوا تو احتجاج دیکھتے ہی دیکھتے ایک تباہ کن جنگ کی صورت اختیار کر گیا جس نے انٹرنل کنفلکٹ کو ہوا دی تھی۔ ان جنگوں میں لاکھوں افراد ہلاک ہوئے، ہزاروں لوگ بے گھر ہوئے، زخمی ہوئے، ملک سے باہر منتقل ہوئے، اور اقوام متحدہ کی تحقیقاتی کمیٹی نے شام میں قتل، تشدد اور جبری گمشدگی، جنسی تشدد اور شہریوں پر حملے کے متعدد سنگین خلاف ورزیوں کو ایک دستاویزی شکل بھی دی تھی۔ لیکن اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ جب بشار الاسد روس میں موجود ہیں تو ان کی سزائے موت کے اوپر عمل درآمد کیسے ہوگا؟ فی الحال اس کا انحصار ان کی گرفتاری اور روس سے واپس شام کی جانب چلے جانے کے حوالے سے ہی کنیکٹ کی جا سکتی ہے، یعنی کہ اپیرنٹلی یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا انٹل وہ خود سلنڈر کر کے اپنے ملک واپس چلے جائیں یا وہ اس دنیا سے رخصت ہو جائے۔ آگے چل کے ہم بات کریں گے، دوسری بڑا جو چیز ہو رہی ہے وہ بھی یورپ اور رشیا کے حوالے سے ہے۔ آپ جانتے ہی ہیں رشیا کی اور یوکرین کی جو وار ہے وہ بیسکلی یورپی یونین اور نیٹو کے ساتھ جڑے ہونے سے ہے، اور اس جنگ کو ہم گزشتہ 3 سالوں سے دیکھ رہے ہیں، تقریباً 3 سال مکمل ہو ہی گئے ہیں اور یہ جنگ رکنے کا نام نہیں لے رہی۔ یوکرینی جو صدر ہیں ولادن زیلنسکی وہ یہ کہہ رہے ہیں اور انہوں نے خبردار کیا ہے کہ شمالی کوریا سے فوجی اہلکار اور ہتھیار حاصل کرنا صرف یوکرین نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ یہ بات انہوں نے رشیا کے لیے کی ہے کہ رشیا شمالی کوریا سے اسلحہ نہ خریدے اور ان کا پارٹنرشپ کی طرف نہ جائے۔ روس اور جو یوکرین ہے اس کے درمیان جنگ جاری ہے، شمالی کوریا کی مدد پر روس انحصار کر رہا ہے، یہ الزام عائد کیا گیا ہے ان کی طرف سے، اور انہوں نے کہا ہے کہ روس جتنے زیادہ شمالی کوریائی فوجی میزائلوں اور دیگر فوجی ذرائع کا استعمال کرے گا اتنا ہی جنگ میں ان کی کمزوریاں بڑھتی ہی جائیں گی۔ دوسری جانب روسی حکام یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یوکرین پہ ایک بڑے ڈرون کا حملہ کیا ہے جس کی وجہ سے تاتارستان میں 13 افراد ہلاک اور 75 کے قریب زخمی ہو گئے۔ یوکرینی فوج نے ایک اور بھی دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے تانویو کی جگہ پر آئل ریفائنری میں اٹیک کیا ہے اور یہ بھی آگے چل کر ایک خطرناک حملہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اب چلتے ہیں لبنان کی طرف جہاں سے ہمارے پاس تفصیل میں خبر موجود ہے۔ جنوبی لبنان پر قابض ظالم اسرائیلی افواج کا جو حملہ ہے وہ جاری ہے۔ اسرائیلی فوجیوں نے مختلف علاقوں کو لبنان کے نشانہ بنایا ہے۔ خبر رساں ایجنسیز یہ دعویٰ کر رہی ہیں کہ زلتر الشرفیہ کے مقام پر مختلف علاقوں کو حملہ کیا گیا ہے جس میں بھاری توپ خانوں کا استعمال کیا گیا ہے اور بھاری مشین گنز بھی استعمال ہوئی ہیں۔ اقوام متحدہ کی امن نوفل کے مطابق صرف جمعے سے لے کر اتوار تک 445 گولے جنوبی لبنان پہ فائر کیے گئے ہیں۔ نوفل کے مطابق یہ گزشتہ کئی مہینوں سے جاری جو لبنان اور اسرائیل کے درمیان کنٹروورسی ہے اس میں ایک شدید ترین گولے باری کے ریکارڈ میں ایڈ کر لیا گیا ہے۔ اب چلتے ہیں ایران کی طرف جہاں ایران میں پشسکیان کے استعفے کی جو افواہیں ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ مسعود پشسکیان کی ملاقات ہوئی ہے علی آیت اللہ خامنہ سے، اس کی تفصیل میں سے کچھ انفارمیشن ہم نے گزشتہ روز بھی آپ کو بتایا تھا۔ ایران میں جو موجودہ صدر ہیں ان کے استعفے کی خبریں آ رہی ہیں۔ فاطمہ مہاجرانی جو کہ ایرانی حکومت کی ترجمان ہے انہوں نے کہا ہے کہ مسعود
پشیسکیان پر رہبر اعلیٰ مجتبیٰ خامنہئی سے ملاقات اور حکومت کے لیے حمایت اور اعتماد کی ایک علامت ہے۔ یہ ملاقات جو تقریباً 7 گھنٹے تک جاری رہی تھی، یہ ثابت کرتی ہے کہ دونوں رہنماؤں کے درمیان اب بھی ایک بہتر کوآرڈینیشن موجود ہے۔ ایرانی حکومت نے صدر کے استعفے سے متعلق خبروں کو افواہ قرار دیا ہے، اور اسی افواہ کی تردید کرنے کے لیے ہمیں فاطمہ مہاجانی ایک مرتبہ پھر سے سامنے آتی ہوئی نظر آئی ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ رہبر اعلیٰ کی جانب سے صدر اور جو حکومت کی حمایت ہے وہ اب بھی جاری ہے، لیکن سیاسی طور پر یہ ملاقات کتنی اہم ہے، کیا واقعی مسعود پشیسکیان جانے والے ہیں، اس کے حوالے سے کہنا قبل از وقت ہے، لیکن ایران میں جو حکومتی تبدیلیاں ہیں ان کا سلسلہ بھی چل رہا ہے، مذاکرات کا ایک اہم راؤنڈ چل رہا ہے، اور کیونکہ جو ایران کی حکومت کا اپیرنٹلی فیس ہیں وہ مسعود پشیسکیان ہیں، وہ عباس عراقچی ہیں، وہ باقر کالیباف ہیں، اور ان لوگوں کو اگر نکال دیا جائے تو مذاکرات یقیناً کسی جگہ پر کمزور ہو سکتے ہیں۔ ابھی تک ہم نے جتنا ان تمام لوگوں کو دیکھا ہے، ہمیں یہ بات واضح طور پر نظر آتی ہے کہ دے ہیو دا گرپ آن دیئر سسٹم، اور وہ جانتے ہیں کہ انہیں ایران کی ثقافت کو، ایران کے لوگوں کو، ایران کے لوگوں کے جو محبت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایران کو مضبوطی کے ساتھ، سالمیت کے ساتھ دنیا کے سامنے کیسے پیش کرنا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ایک بہت اہم قدم کے حوالے سے جو ترکیہ میں ڈیولپ ہوا ہے۔ ایک ایسی خبر ہے جو خطے کی سیاست کو طویل عرصے تک اس کے اوپر اثر ڈال سکتی ہے۔ ترکی کے سابق جنگجوؤں کی جزوی معافی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ PKK ترکی کی پارلیمنٹ نے بعض قیدیوں کی سزاؤں کو معطل کر دیا ہے۔ ایک نئے قانون کی منظوری دی گئی ہے پارلیمنٹ میں۔ اس قانون کے حق میں 468 ارکان نے ووٹ ڈالا، جبکہ اس کی مخالفت میں 88 ووٹ ہوئے۔ PKK یہ اقدام اور ترکی کے درمیان جو یہ اقدام ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب قتل جیسے جرائم کو بھی اس قانون سے مستثنیٰ قرار دے دیا گیا ہے، اور ترکی کے درمیان یہ تنازعات تقریباً 4 دہائیوں یعنی کہ 40 سال پر مشتمل ہے۔ PKK کب بنی، کیوں بنی، کیسے بنی، کیسے ختم ہو رہی ہے، اس کے حوالے سے آپ اگر سمجھنا چاہیں، PKK 1988 میں ترکی کے خلاف مسلح جدوجہد کا آغاز کیا تھا۔ 1984 سے لے کر اب تقریباً 40 سال مکمل ہو چکے ہیں، اور یہ تنازع ایک بہتر سمت کی طرف شاید جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس تنازع میں ترکی، شام، عراق اور مختلف علاقوں سمیت بہت سے ممالک کے 40,000 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی ترکی ایک طویل تنازع کو سیاسی حل کی طرف لے کر جا رہا ہے؟ اس کا جواب آپ خود ہمیں دیجیے۔ آبنائے ہرمز بند ہونے کی وجہ سے، ناکہ بندی کا سلسلہ جاری ہونے کی وجہ سے $88 فی بیرل پر اس وقت موجود ہے، اینڈ وی آر فورسنگ کہ یہ $90 فی بیرل کو تیل کی قیمتیں کراس کرنے والی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مہنگائی کا ایک طوفان ہے جو کہ پیر سے شروع ہو چکا ہے۔ آگے چل کر اس تیل کی قیمتوں کا امپیکٹ پیٹرولیم پرائسز، بجلی، ٹرانسپورٹیشن، خوراک اور مہنگائی پر ڈائریکٹلی ہوگا۔ اس لیے دنیا کی نظریں آبنائے ہرمز پر لگی ہوئی ہیں کہ یہ معاملہ جلد از جلد حل ہو جائے۔ ادھر غزہ کے حوالے سے اقوام متحدہ نے ایک نئی وارننگ جاری کی ہے۔ غزہ میں انسانی جو حقوق ہیں اس کی پامالیوں کا سلسلہ بدستور جاری ہے، بدستور سنگین صورتحال اختیار کر چکا ہے۔ اقوام متحدہ کے دفتر برائے رابطہ انسانی امور کے تحت اسرائیل کی فائرنگ، گولہ بارود اور جو بحری حملے ہیں، ان کے نتیجے میں مزید شہریوں کی ہلاکت ہو رہی ہے۔ اقوام متحدہ نے ایک بار پھر زور دیا ہے کہ بین الاقوامی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں نہ کی جائیں، شہریوں کو اور شہری تنصیبات کو نقصان نہ پہنچایا جائے۔ ادارے کے مطابق غزہ کے بیشتر علاقوں میں
जिस जंग का आगाज़ हुआ था इसमें गोला बारूद और जंगी मवाद की निशानदही की जा चुकी है, जो कि मुस्तकबिल में भी शहरियों के लिए एक ख़तरा बन सकती है। अक़वाम मुत्तहिदा का ये कहना है कि गज़ा में इंसानी इमदाद और ज़रूरी आलात तक रसाई बेहतर बनाने की ज़रूरत है। ऐसे लगता है कि काबिज़ इजरायली फ़ौजी अक़वाम मुत्तहिदा तो क्या इस दुनिया में मौजूद किसी भी कानून को नहीं मानते हैं, और क्योंकि वो कोई कानून नहीं मानते इसलिए उनके ऊपर अमल दरामद भी नहीं करवाया जा रहा। वहाँ अमेरिका के साथ एक पीस बोर्ड बना है, वो पीस बोर्ड भी इजरायली हुकूमत के फ़ैसलों की वजह से अब हमें डामाडोल होता हुआ नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से ये ख़बरें आ रही हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और सो कॉल्ड स्टेट इसराइल के वज़ीर आज़म के दरमियान एक कन्फ्लिक्ट क्रिएट हो चुका है। ये कन्फ्लिक्ट कहाँ जाके बैठेगा अभी इसके हवाले से कुछ भी कहना कबल इस वक्त है, ताहम ये वाज़ेह है कि अमेरिका में अब भी इजरायली और ज़ायनिस्ट सोर्सेस का जो असर रसूख है वो मेंटेन है। आज की 8वीं ख़बर की तरफ अगर बढ़ें तो वो अमेरिका और ईरान के दरमियान नई पाबंदियों के हवाले से है। इस्माइल बकाई जो कि दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान हैं, उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया है कि अमेरिका एक दफ़ा फिर ईरान पर माशी और इक़्तिसादी जो दबाव है वो बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। अमरीकी सफारतकारी का मंसूबा जो भी हो, जो भी वो करना चाहते हैं, वो नई पाबंदियाँ आयद करना चाहते हैं। ईरान का मौक़िफ़ ये है कि पाबंदियाँ किसी भी मसाइल का हल नहीं हो सकती हैं। तेहरान मुसलसल ये मौक़िफ़ दोहरा रहा है, वो किसी भी मुल्क पर हमला नहीं कर रहा और इसके अलावा इसकी सरज़मीन अपने मफाद की दफ़ा के लिए इस्तेमाल की जा रही है। और उन्होंने कहा है कि जिन ममालिक में अमेरिका मौजूद है, अगर वहाँ से ईरान के ऊपर हमला होता है तो वो अपने दफ़ा के लिए इसका जवाब देंगे। दूसरी जानिब अमेरिका ने ईरान पर जो दबाव है वो बरकरार रखने का इंदिया दे दिया है। थोड़ी सी बात करते हैं यमन में हौसियों के हवाले से कि उन्होंने अलमेखा सिटी पे क्यों हमला किया है। अलमेखा सिटी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट शहर है। इस बड़ी ख़बर को समझने के लिए हमें ये देखना होगा कि यमनी हुकूमत से वाबस्ता जो फ़ौजी ज़राए हैं, उन्होंने कहा है कि हौसी फोर्सेस ने बहर अहमर के साहिली इलाके अलमेखा शहर पर बैलिस्टिक मिज़ाइलों से हमला किया है। बंदरगाह की अहम तनसीबात को निशाना बनाया है। अलमेखा बंदरगाह वैसे भी अपनी तारीख़ी एतबार से बहुत अहमियत की हामिल है। ये बंदरगाह बाबुल मंदब के करीब वाक़या है। बहर हिंद, बहर अरब और बहर अहमर और सुइस कनाल को जोड़ने का एक अहम तजारती रास्ता है। इस शहर की मशहूरियत की एक बड़ी वजह यहाँ से कॉफ़ी की दरामद भी है। मोचा नामी जो कॉफ़ी पूरी दुनिया में मशहूर है वो इसी इलाके से जाती है। मोचा वो नाम है जो इसी बंदरगाह और इसी इलाके के साथ कनेक्ट किया जाता है। हत्ता कि मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जंगजू और इलाकाई ताकतों की कशमकश के साथ साथ इस बंदरगाह की तजारत हमेशा ही मुतासर होती है। इस वक्त इसके मुतासर होने से एक बड़ा ख़तरा डेवलप हो रहा है कि अगर बाबुल मंदब बंद हो जाती है, बहर अहमर बंद हो जाता है, सुइस कनाल बंद हो जाती है, तो ये जो तमाम मशरिक़ वस्ता के ममालिक हैं, व्हाट दे विल डू। एक बार फिर ये हमला इस बात की अलामत बन चुका है और निशानदही कर रहा है कि बहर अहमर के अतराफ़ में जो तजारती रास्ते हैं वो भी अब ख़तरात से महफूज नहीं रहे हैं। और ये सब कुछ क्यों हो रहा है? सिर्फ़ उस एक हमले की वजह से जिससे पूरी दुनिया मुतासर हो रही है। अमेरिका और इज़राइल की कोऑर्डिनेशन से जो ईरान के ऊपर हमला किया गया है, ये सिर्फ़ उसके नताइज के कुछ ग्लिम्स हैं। और अब आखिर में आते हैं उस सवाल की तरफ कि क्या अमेरिका वाकई ईरान के ऊपर दबाव बढ़ा रहा है। तो ईरान और अमेरिका की जो कशीदगी है, आबनाए हुर्मुज़ की जो सूरत हाल है, इसके अलावा तेल की जो बढ़ती हुई कीमतें हैं, मौजूदा ख़ित्ते की जो सूरत हाल है और साथ साथ दुनिया में जो तब्दीली आ रही है, वो तमाम इस बात की निशानदही कर रहे हैं कि अब कुछ बड़ा डेवलप होने वाला है। 37 जंग अज़ीम का आगाज़ हो चुका है।
یا ہونے والا ہے؟ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے۔ آج کے ویلاگ میں ہم نے بات کی ہے بشار الاسد کی سزائے موت کی سزا کے حوالے سے، روس نے ایران کے اوپر جو بڑا حملہ کیا ہے اس کے بارے میں، جنوبی لبنان کے اوپر قابض اسرائیلی فوجیوں کا حملہ بڑھ رہا ہے، ایران میں جو صدر پشیزگیان ہیں ان کے استعفے کی افواہ تو زور پکڑ رہی ہے، لیکن ان کی تردید سامنے آ گئی ہے۔ ترکی PKK کو ایکسیپٹ کرنے والا ہے، یہ ایک بڑی خبر ہے۔ تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، یمن میں المخا کے مقام پر جو حملے ہیں وہ بڑھ رہے ہیں، اور جاتے جاتے آپ کو بتائیں کہ پاکستانی وزیر داخلہ پہنچ چکے ہیں تہران، جہاں وہ اہم ملاقاتیں کریں گے۔ ایران کی نیم سرکاری خبر رساں ایجنسی نے اس حوالے سے کنفرم اطلاعات بھی دے دی ہے۔ آبنائے ہرمز کے حوالے سے قطر یہ کہہ رہا ہے کہ عمان اور ایران کے درمیان ہونے والا جو سلسلہ ہے وہ بہتر سمت میں گامزن ہے، اور وہ آگے بھی ایسے ہی بڑھتا ہوا ہمیں نظر آئے گا۔ یہ ہے آج کی ویڈیو جو آپ نے دیکھی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل لائک نہیں کیا تو اسے لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے ان لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ آپ دنیا بھر میں ڈیولپ ہونے والی اہم سچویشن کی رپورٹس کو شیئر کرنا چاہتے ہیں۔